مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو ضرور دیتے ہیں، مانگنے والا ہو اگر کوئی میرے آقا ضرور دیتے ہیں۔ مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو ضرور دیتے ہیں، مانگنے والا ہو اگر کوئی میرے آقا ضرور دیتے ہیں۔ اور گنبد سبز کے حسین جلوے دونوں عالم کو نور دیتے ہیں، اور روز پڑتا ہے ان کے ہاتھوں سے جتنا رب غفور دیتے ہیں۔ انما انا قاسم واللہ یعطی، یعنی اللہ عز و جل مجھے عطا کرتا ہے اور میں تقسیم کرتا ہوں۔ تو نیازی صاحب فرماتے ہیں کہ روز بڑھتا ہے ان کے ہاتھوں سے جتنا رب غفور دیتے ہیں، اور آستانِ رسول کے ذرے روشنی دور دور دیتے ہیں۔ ہم نیازی کسی سے کیوں مانگیں، ہم کو سب کچھ حضور دیتے ہیں۔ ہم نیازی کسی سے کیوں مانگے، ہم کو سب کچھ حضور دیتے ہیں۔ مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو ضرور دیتے ہیں، مانگنے والا ہو اگر کوئی میرے آقا ضرور دیتے ہیں۔ ابھی دعوت دے رہا ہوں حافظ مبین ہاشمی صاحب کو کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مقصود کونین میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں۔ حافظ مبین ہاشمی صاحب، محبت کے ساتھ درود پاک کا خزانہ پیش کر دیجیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، جن کا دل شاد ہوتا ہے نا، تو کیا ہے سبحان اللہ۔ کلام کے چند اشعار پیش کروں گا، تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس کلام میں مل کر شامل ہو جائیے گا۔ اللہم صل علی سیدنا اللہ
سب سے اولا دو والا سب کا یہی عقیدہ ہے نا جس جس کا یہ عقیدہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سب کہے سب سے اولا دو والا نبی سب سے بالا والا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا جھولا سجادہ ہوں سرکار کی محفلیں میں سجادہ